الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون صدق الله العظيم. मेरे दोस्तों और साथियों और मेरी माओं बहनों और बेटियों, कुरान करीम में अल्लाह तबारक व ताला ने इरशाद फरमाया, इन्नक ला तहदी मन अहबबता वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, हकीकत यह है कि आप जिसको खुद चाहें हिदायत तक नहीं पहुंचा सकते, बल्कि अल्लाह जिसको चाहता है हिदायत तक पहुंचा देता है। वहुवा अअलमु बिल मुहतदीन, और हिदायत कबूल करने वालों को वही खूब जानता है। वकालू इन्न तबीउल हुदा मअका नुतखत्तफ मिन अर्ज़िना, और ये लोग कहते हैं अगर हम आपके साथ हिदायत की पैरवी करेंगे तो हमें अपनी जमीन से कोई उचक कर ले जाएगा। अवलम नुमक्किल लहुम हरमन आमीना, भला क्या हमने इनको इस हरम में जगह नहीं दी, भला क्या हमने इनको इस हरम में जगह नहीं दे रखी जो इतना पुरअमन है। युजबा इलैही समरातु कुल्ली शैइ रिज़्क़म मिन लदुन्ना, कि हर किस्म के फल इसकी तरफ खींचे चले आते हैं जो खास हमारी तरफ से दिया हुआ रिस्क है। वलाकिन अक्सरहुम ला यालमून, और लेकिन इनमें अक्सर लोग नहीं जानते। वकम अहलकना मिन क़रियतिन बतरत मईशतहा, और कितनी ही बस्तियां हैं जो अपनी मईशत पर इतराती थी। फतिलका मसाकिनुहुम लम तुस्कम मिन बादिहिम इल्ला क़लीला, हमने उनको तबाह कर दिया, अब वो इनकी रिहायश गाहें तुम्हारे सामने हैं जो इनके बाद थोड़े अरसे को छोड़कर कभी आबाद न हो सके। वकुन्ना नहनुल वारिसीन, और हम ही थे जो उनके वारिस बने। वमा काना रब्बुका मुहलिकल कुरा हत्ता यबअथ फी उम्मीहा रसूला, और तुम्हारा परवरदिगार ऐसा नहीं कि वो बस्तियां यूं ही हलाक कर डाले जब तक उसने उन बस्तियों के मरकजी मकाम पर कोई रसूल न भेजा हो। यतलू अलैहिम आयातिना, जो उनको हमारी आयातें पढ़कर सुनाए। वमा कुन्ना मुहलिकल कुरा इल्ला वहलुहा ज़ालिमून, और हम बस्तियों को उस वक्त तक हलाक नहीं करने वाले जब तक उनके बाशिंदे जालिम न बन जाए। वमा ऊती तुम मिन शैइन फमताउल हयाति दुनिया वज़ीनतुहा, और तुमको जो कुछ भी दिया गया वो दुनियावी जिंदगी की पूंजी और उसकी सजावट है। वमा इंदल्लाहि खैरुन व अबका, और जो कुछ अल्लाह के पास है वो कहीं ज्यादा बेहतर और कहीं ज्यादा पायदार है। अफला ताकिलून, क्या फिर भी तुम अकल से काम नहीं लेते।
اس میں اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پہلے یہ ارشاد فرمایا، محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ جس کو چاہیں اس کو ہدایت کے مقام پر نہیں پہنچا سکتے، کیونکہ ہدایت اللہ تبارک و تعالی کے قبضہ قدرت میں ہے، وہ جس کو چاہے تو ہدایت عطا کرتا ہے. ہدایت قرآن کریم میں دو معنوں میں استعمال ہوا ہے. ایک ہے ہدایت کا معنی کسی کو راستہ دکھانا، اور دوسرا ہے ہدایت کا معنی منزل مقصود تک پہنچانا. کوئی آدمی ہم سے کسی جگہ کا راستہ معلوم کرتا ہے کہ میں نے فلاں جگہ جانا ہے، ایک طریقہ تو یہ ہے کہ ہم اس کو بتا دیں کہ آپ یہاں سے فلاں جگہ جائیں، وہاں سے فلاں جگہ جائیں، تو آپ وہاں پر پہنچ جائیں گے، یہیں سے ہم اس کو راستہ بتا دیں. اور ایک طریقہ یہ ہے ہم اپنی گاڑی نکالیں، موٹر سائیکل نکالیں، اس کو اپنے پیچھے بٹھائیں اور بٹھا کر ہم جہاں پر وہاں جانا چاہتا ہے وہاں جا کر کھڑا کر دیں کہ یہ ہے وہ جگہ. انبیاء علیہ السلام جتنے بھی آئے وہ ہادی ہیں اس معنی میں کہ وہ راستہ دکھاتے ہیں کہ یہ والا راستہ ہے، اس راستے پر تم چلو گے تو اللہ تک پہنچ جاؤ گے. راستہ تو دکھانا ان کی ذمہ داری ہے اور وہ دکھاتے ہیں، لیکن منزل مقصود پر پہنچ جانا دوسرا معنی، ہدایت یافتہ ہو جانا، یہ صرف اللہ کے قبضہ قدرت میں ہے. محبوب کبریا خاتم الانبیاء جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی اپنے چچا حضرت ابو طالب کے بارے میں بڑی کوشش یہ تھی کہ مرنے سے پہلے وہ کلمہ پڑھ لیں، چاہت تھی، کیونکہ انہوں نے بہت ساتھ دیا، لیکن انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا. تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا جس کو آپ چاہتے ہیں، آپ کی محبت ہے کہ وہ ایمان لے آئے، آپ کے چاہنے سے کوئی ایمان نہیں لائے گا. ایمان لانا نہ لانا یہ ہمارے قبضہ اختیار میں ہے، ہم جس کو چاہیں وہ ہدایت یافتہ بنتا ہے. جس سے بات واضح ہو گئی کہ ہدایت صرف اللہ کے قبضہ قدرت میں ہے، اور اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کون ہدایت یافتہ ہے کون نہیں. یہاں پر بڑی اہم بات سمجھنے کی ہے، یہ ہدایت یہ بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی نعمت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو عطا فرما رکھی کہ ہم رب کے در پر آئے، الحمدللہ، اس راستے پر آئے جو محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا. بہت بڑی نعمت ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مانگنے کا ڈھنگ بھی سکھایا کہ مجھ سے مانگو کیا؟ ہدایت، اہدنا الصراط المستقیم. سورہ فاتحہ ہر نماز میں پڑھی جاتی ہے، اور اس میں اہدنا الصراط المستقیم، یا اللہ ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرما. ہدایت مانگی گئی، کوئی اور چیز نہیں مانگی گئی اس میں، ہدایت. اور اللہ تعالیٰ نے خود طریقہ سکھایا. اس سورہ فاتحہ کا ایک نام سورہ دعا بھی ہے، کہ دعا ہے، اس کے اندر اللہ سے مانگا جا رہا ہے. کیا مانگا جا رہا ہے؟ دنیا نہیں مانگی، پیسہ نہیں مانگا، مال و دولت نہیں، بینک و بیلنس اور کار و کوٹھی اور بنگلے نہیں، کیا مانگا؟ ہدایت مانگی. اور جس کو ہدایت مل گئی اس کی دنیا بھی بن گئی، آخرت بھی بن گئی. لیکن افسوس کیا ہے؟ افسوس یہ ہے ہم اپنے لیے بھی ہدایت نہیں مانگتے، اولاد کے لیے بھی ہدایت نہیں مانگتے، گھر والوں کے لیے بھی ہدایت نہیں مانگتے. کیا مانگیں گے؟ کہ اللہ میری اولاد کو اونچے منصب پر پہنچا دے، اونچا رتبہ دے دے، ہاں جی اس کو اچھی نوکری دے دے، اس کو فلاں چیز دے دے، فلاں چیز دے دے. ہدایت اگر مل گئی تو سب کچھ آ گیا، ہدایت نہیں ملی تو کوئی فائدہ نہیں. یہ ہدایت بہت بڑی نعمت جو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ہم دیتے ہیں، تو پھر مانگنا بھی تو انہی سے ہی ہے. یا اللہ ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرما. سورہ فاتحہ بار بار پڑھ تو لیتے ہیں لیکن ذہن جاتا ہی نہیں، ہم اللہ سے مانگ کیا رہے ہیں؟ ہماری مانگ ہی کیا ہے؟ ہماری مانگ ہدایت ہے، منزل مقصود پر پہنچنا ہے. اللہ سے بار بار مانگا جا رہا ہے یا اللہ ہمیں ہدایت نصیب فرما دیجیے. اب بہت سارے لوگ کہتے ہیں ہم ہدایت یافتہ ہیں، جی ہم ہدایت کی راہ پر ہیں،
کیسے پتا چلے کون ہے ہدایت والا کون ہے ہدایت والا نہیں ہے، کون ہدایت والا نہیں ہے کیسے پتا چلے؟ تو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں اس کو بھی بیان فرمایا، اللہ تبارک و تعالی جس کو ہدایت دینے کا ارادہ فرماتے ہیں اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتے ہیں. قرآن میں دوسری جگہ اللہ نے فرمایا اسلام کے لیے کھول دیتے ہیں. اب اس کا مطلب کیا ہے؟ محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے یہ پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کا مطلب کیا ہے کہ اس کا سینہ اسلام کے لیے کھل گیا، یہ ہدایت کیا ہے؟ فرمایا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک نور ہے جو کسی انسان کے دل میں آتا ہے تو دل کھل جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس کے لیے اسلام کے احکامات پر عمل کرنا آسان ہو جاتا ہے، اللہ کی نافرمانی کو چھوڑنا آسان ہو جاتا ہے، وہ رب کے در پر چل بڑھتا ہے. اس کی نشانی کیا ہے؟ علامہ رومی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، میرے پیر مرشد عارف باللہ مجدد زمانہ حضرت اقدس حضرت مولانا شاہ کی محمد اختر صاحب نور اللہ مرکزوں نے ارشاد فرمایا کہ ایک ہاتھی والے نے، آج کل تو پجارو والا کہہ رہو، اس وقت ہاتھی والا ہاتھی والے ہوتے تھے، اس کے پاس ہاتھی ہے پجارو ہے، اس نے کسی جھونپڑی والے سے دوستی کر لی اور اس کو کہا کہ میں تیرے ہاں آیا جایا کروں گا، تو میرا دوست ہے. تو اس نے کہا بھائی اپنی دوستی اپنے پاس ہی رکھ، ہمارے پاس نہ، ہم غریب آدمی ہیں، جھونپڑی والا ہوں، تیرا ہاتھی آئے گا تو ایک پاؤں میری جھونپڑی پر رکھے گا، جھونپڑی ختم، مہربانی آپ تشریف نہ لائیے. کہا نہیں نہیں، میں ایسا آدمی ہوں کہ جب میں کسی سے دوستی لگاتا ہوں، اگرچہ میں ہاتھی پر بیٹھ کر آتا ہوں، میں جب کسی سے دوستی لگاتا ہوں تو پھر میں اس کا گھر بھی بڑا کر دیتا ہوں کہ جس کے اندر میرا ہاتھی بھی آ سکے، اس لیے تجھے فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. علامہ رومی رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہاں سے سمجھانے کے لیے کہ اے انسان، اللہ فرما رہے ہیں جب ہم کسی کے دل میں آتے ہیں تو اس کا دل بھی کشادہ فروا دیتے ہیں، اس کے دل کو بھی کھول دیتے ہیں، کم بنا دیتے ہیں. اور دوسری مثال ارشاد فرمائی کہ کسی جگہ یہ دستور تھا، ہر سال بادشاہ نیا مقرر کیا جاتا اور بادشاہ مقرر کرنے کے لیے ووٹنگ نہیں ہوتی تھی، آج ووٹنگ شوٹنگ کا یہ سسٹم نہیں تھا. ہوتا کیا تھا؟ ہوتا یہ تھا کہ کچھ خاص لوگ ہوا کرتے تھے جو چناؤ کرتے تھے کہ کس کو بادشاہ بنانا ہے. انہوں نے طے کر لیا کہ فلاں تاریخ کو صبح کے وقت فلاں شہر کے دروازے سے جو بندہ اندر داخل ہوگا وہ ہمارا بادشاہ ہے. کہ ٹھیک ہے، وہ خاص لوگ صبح کے وقت میں وہاں پہنچے اور سب سے پہلے جو اندر داخل ہوا وہ تھا فقیر، بھیک مانگنے والا، سات پشتوں سے بھیک مانگنے والا، ایک دو نہیں ہے کہ آج ہی کوئی فقیر ہوا نا، پیچھے سات پشتیں بھیک مانگتے ہیں، اس کا کام بھیک مانگنا ہی تھا. وہ جب داخل ہوا انہوں نے پکڑا، لے کر آ گئے محل میں، وہ کہتا آج پتہ نہیں کون سی آفت آئی ہے، اور لا کر اس کو غسل خانے میں دھکا دیا، غسل غسل کروایا اور کپڑے بادشاہی پہنایا اور لا کر تخت پر بٹھا دیا، بیٹھ گیا. وہ کون ہے؟ فقیر ہے. تھوڑا جہاں سین میں رکھنا، علامہ رومی رحمہ اللہ مثالوں کے بادشاہ ہیں، بڑی مثالوں سے انہوں نے بات سمجھائی. اور علامہ رومی رحمہ اللہ کی اصل کتاب فارسی میں ہے، اس فارسی کتاب کا آج پوری دنیا میں غلغلہ مچا ہوا ہے. پوری دنیا کے اندر جتنی زبانیں استعمال ہوتی ہیں تقریباً ہر زبان میں اس کتاب کا ترجمہ ہو چکا ہے. اس سے آپ اندازہ لگائیں گے اس کے اندر ہے کیا. اللہ نے اتنی مقبولیت سے نوازا ہے، معمولی شخص نہیں تھے یہ، ان کی اگر بات شروع ہوئی تو لمبا ہو جائے گی، لمبی ہو جائے گی. تو بہرحال تو جب تخت پر بیٹھا تو لوگ آنا شروع ہو گئے، جی بادشاہ کے پاس کوئی اپنا مسئلہ لے کے آیا، کوئی دوسرا لے کے آیا، کوئی تیسرا لے کر آیا. اس نے اس پر بیٹھ کر جو فیصلے کیے وہ بے آئینی ویسے کیے جو ویسے بادشاہ کرتا ہے، سارے فیصلے ٹھیک ٹھیک کیے. اور جب لوگ ختم ہو گئے اور اس کے جانے کا وقت ہوا تو اس نے دو وزیر کھڑے تھے ان کو اشارہ کیا ادھر آؤ. اس وقت کا دستور یہ تھا کہ بادشاہ جب اٹھنے لگتا ایک وزیر آتا دائیں طرف بغل میں ہاتھ ڈالتا، دوسرا وزیر آتا بائیں طرف ہاتھ بغل میں ہاتھ ڈالتا، اور دونوں بادشاہ کو کھڑا کرتے اور لے کر چلتے، یہ دستور تھا. تو اس نے اشارہ کیا تو وہ آیا، ایک ادھر طرف سے دوسری ادھر سے، وہ اٹھایا اس کو لے کے چل دیے. تو ایک نے ڈرتے ڈرتے عرض کیا کہ بادشاہ سلامت، ایک بات عرض کرنی ہے. کہا کیا؟
کہ بات سمجھ میں نہیں آئی، آپ تھے فقیر اور سات پشتوں سے فقیر ہیں ہمیں معلوم ہے، اور آپ کو آج ہم نے بادشاہ بنایا، اور آپ نے جتنے کام کیے سارے کے سارے بادشاہی آداب کے مطابق کیے، یہ آداب شاہی کہاں سے سیکھے؟ تم تو فقیر ہو، مانگنے والے ہو، تمہیں کیا پتا بادشاہ کے ہاں کیا آداب ہوتے؟ تو اس نے جواب دیا، عجیب جواب دیا، اس نے کہا جو اللہ مجھے فقیری سے بھیک مانگنے سے اٹھا کر تخت شاہی پر بٹھا سکتا ہے وہ مجھے آداب شاہی بھی سکھا سکتا ہے. علامہ رومی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اللہ جب کسی کو اٹھا کر اپنی ولایت کی کرسی پر بٹھاتے ہیں، اپنی دوستی کا اس کے سر پر تاج رکھتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو آداب ولایت بھی سکھا دیتے ہیں. پھر اس کو ادھر ادھر بھاگنا نہیں پڑتا، آداب ولایت بھی سیکھ جاتا ہے، ولی بن جاتا ہے. اس کو پھر کوئی لمبے چوڑے کام نہیں کرنے پڑتے، بس اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے چناؤ ہو گیا، کام بن گیا. لیکن کس کے لیے؟ جو اللہ کی طرف سچے دل سے جائے تو اللہ ضرور اس کو اپنا بہرا بنا لیتے ہیں. یہ یاد رکھیں، یہ کوئی نہ سمجھے کہ نہیں دھتکار دیا جائے گا، نہیں نہیں، یہ دنیا کا دستور ہے. بہت سارے بچے یہ چاہتے ہیں کہ ہم میڈیکل کالج میں داخلہ لیں، ہم ڈاکٹر بن جائیں، کوئی انجینئر بننا چاہتا ہے، کوئی سائنسدان بننا چاہتا ہے، وہ سارے کے سارے نہیں پار ہوتے، سارے کے سارے ڈاکٹر نہیں بنتے، سارے کے سارے سائنسدان نہیں بنتے، سارے کے سارے انجینئر نہیں بنتے، کچھ بن جاتے ہیں، کچھ رہ جاتے ہیں. لیکن اللہ کا راستہ وہ ہے، یہاں پر مرد چلے، عورت چلے، بڑا چلے، چھوٹا چلے، بوڑھا چلے، جوان چلے، جو بھی چلے، جب اللہ کے راستے پر چلتا ہے اللہ محروم نہیں فرماتے، اللہ ہر ایک کو منزل مقصود پر پہنچا دیتے ہیں. اس لیے آنا شرط ہے. تو ہدایت بہت بڑی چیز ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرما دے. تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ نور ہے. پوچھا کہ اس کی کوئی علامت ہے، کیسے پتا چلے یہ دل میں آ گیا؟ میں تین علامتیں مجھے اور آپ کو وہ دیکھنی ہے، یہ ساری بات اسی لیے عرض کر رہا ہوں. وہ دیکھنا ہے وہ علامتیں میرے اور آپ کے اندر پائی جاتی ہیں کہ نہیں پائی جاتی. اگر نہیں پائی جاتی تو اپنے اندر لانے کی ضرورت ہے، اور اگر پائی جاتی ہیں تو سبحان اللہ، بہت اچھی بات ہے، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. ایک بات جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اس کا دل دنیا جو دھوکے کا گھر ہے اس سے اچاٹ ہو جائے، اس کا دل اچاٹ ہو جائے. التجافی من دار الغرور، اس کا غرور جو اس کا دنیا کا دھوکے کا گھر ہے اس سے دل اچاٹ ہو جائے. دل اچاٹ ہونے کا کیا مطلب؟ ہم دنیا چھوڑ دیں، گھر والوں کو چھوڑ دیں، کاروبار کو چھوڑ دیں، جا کر جنگل میں بیٹھ جائیں؟ نہیں، یہ تو مطلب کسی نے نہیں بیان کیا، یہ کہیں قرآن میں نہیں آیا، یہ بھی نہیں کہا گیا آپ کسی منصب پر نہ پہنچو، یہ بھی نہیں کہا گیا آپ ڈاکٹر نہ بنو، آپ انجینئر نہ بنو، کچھ بھی نہیں کہا گیا. ہاں یہ کہا گیا ہے دل دنیا میں نہ لگاؤ. دل کا دنیا سے اچاٹ ہو جانا اس کا کیا مطلب ہے؟ دل دنیا سے اچاٹ ہو گیا، دل دنیا کے کاموں میں لگتا نہیں، یہ لگاتا ہے اپنے آپ کو، کیونکہ حقوق ادا کرنے ہیں، حضور کا حکم ہے، ساری چیزیں پوری کرنی ہے، اس کا دل اللہ ہی کی طرف رہتا ہے، یہ دل اچاٹ ہے اس کا، دل دنیا میں لگا ہوا نہیں ہے. اس لیے جیسے صبح میں نے عرض کیا، حضرت مفتی اعظم پاکستان حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ نے فرمایا، دنیا اس کے پاس ہے، کاروبار ہے، کار بھی ہے، سب کچھ ہے، لیکن یہ دنیا کا پیسہ اس کے ہاتھ میں ہے، اس کی جیب میں ہے، لیکن دل کے اندر نہیں ہے. دل میں کاروبار بھی نہیں ہے، کار بھی نہیں ہے، دل میں صرف اور صرف یار ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. یا دل میں یہ ہے، یہ ہے اس کا دل دنیا سے اچاٹ ہو گیا. اور اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ دوسری شرط، والانابۃ الی دار الخلود، اور اس کی توجہ ہو جائے آخرت کے گھر کی طرف، آخرت کی طرف متوجہ ہو جائے. یہ اس کا نتیجہ ہوگا. جب دل دنیا سے اچاٹ ہوا تو اب کس طرح متوجہ ہوا؟ آخرت کی طرف. اب اس کو فکر ہے میری آخرت بن جائے، میری آخرت بن جائے. یہ ہدایت کے ذریعے عرض کرنا چاہتا ہوں، ہدایت مانگی جائے. اور نہیں مانگتے، وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ دنیا چاروں طرف گھوم رہی ہے ہمارے، ہم دنیا کے ارد گرد ہی رہتے ہیں، دنیا کی چیزیں ہی مانگتے رہتے ہیں. نہیں، اس سے آگے بڑھنا ہے، نظر آخرت کی طرف کرنی ہے، آخرت ہمارا گھر ہے. آخری آیت میں اللہ نے جا کر یہ فرمایا ہے کہ دنیا کی زندگی یہ تھوڑا سا حقیر سی پونجی ہے، اس کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کچھ تمہارے لیے تیار کر رکھا ہے وہ بہتر بھی ہے، پائیدار بھی ہے. یہ دنیا ختم ہو جانی ہے تو اس طرف توجہ ہو جائے. جب توجہ ہوگی تو پھر یہ ہر ایک کے لیے ہدایت بھی مانگیں گے، ہدایت کا سامان بھی پیدا کریں گے، کوشش بھی کریں گے، اعمال بھی لے کر آئیں گے، نیکیوں کے اندر بھی لگیں گے، نمازوں کا ماحول بھی بنے گا، تلاوت کا ماحول بھی بنے گا، ذکر و اذکار کا ماحول بھی بنے گا، دین سے جڑنے کا ماحول بھی بنے گا. یہ کب بنے گا؟ جب دل سے دنیا اچاٹ ہو کر دل آخرت کی طرف متوجہ ہو گیا. والانابۃ الی دار الخلود، اور اس آخرت کی ہم سب کو ضرورت ہے. دنیا کے اندر جب حکومتیں بدلنے والی ہوتی ہیں نا،
تو کہتے آئندہ حکومت فلاں کی آنی ہے، لہذا اب تم اپنے تعلق ان سے جوڑنا شروع کر دو، کیونکہ آئندہ اس سے واسطہ پڑنے والا ہے آپ لوگوں کا، لہذا بڑی بڑی فیکٹری والے، بڑے بڑے کاروباری لوگ جن کو پتا ہے ہماری اونچ نیچ ہوگی اور معاملات پھنس جائیں گے، اس لیے پہلے سے ان لوگوں سے اپنے تعلقات سیدھے کرتے ہیں تاکہ جب ان کی حکومت آ جائے ہمارے معاملات سیدھے چلتے رہے، ہمارے کاروباروں میں رکاوٹ نہ آئے، ہماری فیکٹریوں کے کاموں میں رکاوٹ نہ آئے۔ یہ دنیا کے اندر کہتے ہیں عقل مند انسان ہے، دنیا میں رہنے والا عقل مند انسان کون ہے؟ یہ قرآن میں بھی بیان کیا گیا، حدیث میں بھی بیان کیا گیا، جو دنیا میں رہتے ہوئے اپنے رب سے اپنا تعلق مضبوط کر لے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہاں سے جانے کے بعد واسطہ کس سے پڑنے والا؟ اللہ کی ذات سے پڑنے والا ہے، لہذا وہ یہاں والوں سے تعلق نہیں، اللہ سے تعلق مضبوط کرتا ہے۔ اس لیے دنیا سے دل اچاٹ ہوا، آخرت کی طرف متوجہ، نماز پڑھ کر دکان پر گیا، اب دل اللہ کے گھر کی طرف لگا ہوا ہے، کب دوسری نماز کا وقت ہے، کب میں رب کے در پر آ جاؤں، تیسری نماز کا وقت ہے، کب رب کے در پر آؤں، کب اللہ کو راضی کروں، اس طرف دھیان لگا ہوا ہے۔ جب یہ دھیان لگ جاتا ہے تو پھر اس کی زبان سے غیبت نہیں نکلتی، چغلی نہیں نکلتی، بہتان نہیں نکلتا، وہ اپنے اوقات کو ضائع نہیں کرتا، وہ اپنے اوقات کو فیس بک اور یوٹیوب کی گندگیوں میں نہیں لگاتا، وہ اپنے وقت کو قیمتی سمجھ کر رب کے قرآن کی تلاوت میں، رب کے قرآن کی تلاوت میں لگا کر کہیں تلاوت کرنے لگ جاتا ہے، کہیں تلاوت سننے لگ جاتا ہے، کہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری کرنے کے لیے تسبیحات کا اہتمام، دیگر اعمال کا اہتمام شروع کر دیتا ہے، اپنی زندگی کو بدل دیتا ہے۔ یہ علامت ہے کہ بندے کا دل دنیا سے اچاٹ ہو کر آخرت کی طرف متوجہ ہو گیا۔ اور یہ والی نشانی یہ رمضان المبارک میں ہمیں زیادہ نظر آتی ہے، لیکن صرف اسی وقت تک نظر نہیں آنی چاہیے، اس کے بعد بھی بدلنا چاہیے۔ رمضان میں بندے دل اچاٹ دنیا سے ہو کر آخرت کی طرف متوجہ ہو گیا، اس لیے مسجدیں بھر گئیں، اس لیے اعمال میں تبدیلی آ گئی، اس لیے گناہ کم ہو گئے، رب کی فرما برداری زیادہ ہو گئی، اللہ کی طرف آنے والے زیادہ ہو گئے۔ یہ اس لیے جب یہ کام ہوتا ہے تب ہوتا ہے۔ اور تیسری بات کیا، جب یہ دونوں کام ہو گئے تو نتیجہ کیا ہوگا؟ والاستعداد للموت قبل نزولہ، موت کے آنے سے پہلے وہ موت کی تیاری کرنے لگ جاتا ہے، کیونکہ آخرت میں جانا ہے، اللہ اپنے رب کے سامنے جانا ہے، اس لیے موت کے آنے سے پہلے موت کی تیاری۔ اور جو موت کے آنے سے پہلے موت کی تیاری کرنے لگ جائے، اس کی موت عید جیسی ہوتی ہے، جیسے رمضان کے بعد عید آتی ہے، جو اپنی زندگی رمضان جیسی بنا لیتا ہے، اس نے اپنی تیاری کر لی، تو اس کی موت عید جیسی ہوگی، قبر میں بھی مزے میں، آخرت کے اندر بھی مزے میں۔ کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب میت کو قبر میں لٹا دیا جاتا ہے، مومن کو، نیک کو، فرما بردار کو، تو پھر قبر کے اندر جاتا ہے، قبر کہتی تیرا آنا مبارک ہو، زمین پر جتنے لوگ چلنے والے تھے نا، ان سب میں تو مجھے بڑا پسندیدہ تھا۔ کیا بات ہے، قبر بھی انتظار میں، کہ اب دیکھ میں تیرے ساتھ کرتی کیا ہوں، کہ قبر حد نگاہ تک کھل جاتی ہے، کشادہ ہو جاتی ہے، جہاں تک بندے کی نگاہ جائے وہاں تک، دور دور تک، اگرچہ ہم نے اس کو چھوٹے سے گڑے میں ڈالا، دور دور تک اس کو نظر آتا ہے۔ یہ نہیں سمجھتا کہ میں چھوٹی سی جگہ میں قید ہوں، یہ تو بہت وسیع جگہ ہے جہاں پر میں لیٹا ہوا ہوں، ایسے اس کو معلوم ہوتا ہے۔ پھر فرشتے آتے ہیں، سوال کرتے ہیں، یہ جواب دیتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک منادی کہتا ہے، میرے بندے نے سچ کہا، اس کو جنت کا لباس پہنا دو، جنت کا فرش بچھا دو، جنت کی طرف کھڑکیاں کھول دو، اور یہ اس کو سلا دو، یہ سوتا رہے گا یہاں تک کہ اس کو سب سے محبوب شخص ہی کر اس کو اٹھائے گا۔ دنیا کے اندر کہا جاتا ہے، یہ آپ کے پاس گاڑی تھکی ہوئی ہے، تھکی ہوئی گاڑی لے کر جا رہے ہو، تھکا ہوا موٹر سائیکل ہے، تھکی ہوئی گاڑی ہے، تھکا ہوا فلاں ہے، فلاں ہے۔ دنیا میں تھکی ہوئی چیز پسند نہیں کی جاتی، اللہ کو تھکا ہوا بندہ بڑا پسند ہے۔ تھکا ہوا بندہ وہ ہے جو دنیا میں اپنے رب کی مان کر چلا، اپنی خواہشات کو توڑتا رہا، اپنے حرام جذبات کو مارتا رہا، اپنی حرام تمناؤں کو اللہ تعالیٰ کے حکموں کے سامنے یہ کچلتا رہا، پھر جب تھک ہار کر دنیا سے یہ سارے ذمہ داریاں پوری کر کے وہاں جاتا ہے، اب یہ میٹھی نیند اور پکی نیند سو جاتا ہے اور مزے مزے سے رہتا ہے، یہاں تک کہ پھر رب کی طرف سے حکم آئے گا، دوبارہ کھڑا کر لیا جائے گا۔ پھر آخرت میں تو اور یہ سبحان اللہ، اس کے لیے جو رب تعالیٰ نے اس کے لیے مناظر رکھے وہ اس کے علاوہ ہیں۔ تو یہ تین علامتیں، نمبر ایک دل اچاٹ ہو جائے، یہ پتہ چل جاتا ہے دل میں کیا ہے، اچاٹ ہے یا نہیں ہے، اس کا کیسے پتہ چلے گا؟ ہم میں سے ہر آدمی پتہ کر سکتا ہے، پتہ چلنے کا کیا مقصد ہے؟ ایسے نماز کا وقت ہو گیا، آزان ہو گئی، کانوں میں آزان کی آواز آ گئی، حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، میں اپنے کاروبار میں بیٹھا ہوں، میں اپنی دکان پر بیٹھا ہوں، میں گھر والوں کے ساتھ بیٹھا ہوں، بیوی بچوں میں بیٹھا ہوں، دوستو احباب میں بیٹھا ہوں، کسی میٹنگ میں بیٹھا ہوں، کوئی بھی اہم جگہ پر بیٹھا ہوا ہوں، جب آواز آ گئی، اب چپ چاپ سب کاموں کو چھوڑا، ایک طرف رکھا، اٹھ کر رب کے در پر آ گیا، معلوم ہوا دل دنیا سے اچاٹ ہے، دل مولا کی طرف لگا ہوا ہے، دل مولا کی طرف لگا ہوا ہے۔ اور اگر اذانوں پر اذانیں ہوتی گئیں،
میرے دل پر جوں تک نہیں رہیں گی. الامان والحفیظ, اللہ محفوظ رکھے, دل پر جوں تک نہیں رہیں گی. آزانوں پر آزانیں ہو گئی, یہ اپنی میٹنگ میں ہے, یہ بیوی بچوں میں مشغول ہے, اپنے کاروبار میں ہے, یہ اپنی ملازمت پر ہے, یہ اپنی فیکٹری میں بیٹھا ہوا ہے, اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے. اس کا مطلب یہ نہیں نہیں اس کے دل میں ابھی بس بہت کثر باقی ہے. یہ دل دنیا سے اجاٹ نہیں ہوا بلکہ دنیا ہی میں لگا ہوا ہے, لگا ہوا ہے. محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ازواج مطہرات فرماتی ہیں کہ آپ ہمارے پاس تشریف فرما ہوتے, گھر کے اندر گھر میں ازواج مطہرات کے ساتھ بات چیت ہوتی, فرمایا جب آزان کی آواز کان میں پڑتی آپ ہمیں اس طرح چھوڑ کر چلے جاتے جیسے ہمیں پہچانتے ہی نہیں ہیں. مولا کی طرف سے پیغام آ گیا, رب کی طرف سے بلاوا آ گیا. تو اپنے دل کے اندر یہ چیز پیدا کرنی ہے. دل, یہ دل ہوتا کیسے؟ دنیا داروں میں بیٹھیں گے دنیا آئے گی, اور اگر دین داروں میں بیٹھیں گے دین آئے گا. سیدھی سی بات ہے, دنیا داروں میں زیادہ بیٹھنا ہے. ہر وقت یہی بات, کتنا پیسہ, کیا آیا, کیا کمایا, کہاں گیا, کل کیا بنے گا, آج کل بڑا مسائل ہو رہے ہیں, یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے, سب یعنی دنیا کے اوپر نظر ہے, اس سے پریشانی ہو رہی ہے. ارے یہ کمانے کے لیے ہم جب بیٹھے ہیں تو رزق ہمارے پاس سے تھوڑی آئے گا, اوپر سے آنا ہے. اس سے رابطہ مضبوط کر لو. اللہ نے آج تک الحمدللہ عزت کے ساتھ کھلایا, انشاءاللہ آئندہ بھی کھلائے گا. ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ ہم اس کو راضی کر لیں, اس کو خوش کر لیں. مولا ہم آپ کو راضی کرنے کی فکر میں, رزق دینے والی ذات آپ کی ہے. سبب کے درجے میں دکان کھولی, سبب کے درجے میں کاروبار شروع کیا, سبب کے درجے میں یہ کام کیا. بس صبح سے شام تک اسی چکر میں نہیں, اپنا دماغ میں ٹینشن آ رہی ہے, ڈپریشن کے مریض بن رہے ہیں. پہلے ہی کتنی ٹینشن ہے کہ پتہ نہیں کیا بنے گا, کیا بنے گا, کچھ بھی نہیں بنے گا. بنے گا وہی جو اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے گا. ہمیں رب سے توقع, یقین, پورا کامل یقین رکھنا چاہیے کہ سب کچھ کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے. عرض کر دوں گا آگے جا کے, اللہ فرمانے والے ہیں. یہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کو بلایا دین کی طرف, تو دین پر نہ آئے, ایمان نہیں لائے, نہیں لائے. اس کی آگے انہوں نے وجہ کیا بیان کی؟ قرآن کریم نے وجہ بیان کی. انہوں نے کہا کہ اگر ہم آپ پر ایمان لے آئے تو پھر یہ جو زمینیں ہم سے اچک لی جائیں گی, ہمیں عزتیں نہیں ملیں گی. بڑی غور کرنے کی بات ہے, یہ کس نے کہا؟ اس وقت کے کافروں نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اگر ہم آپ پر ایمان لے آئیں تو پھر کیا ہوگا؟ ان تبیع الہدا معک, اگر آپ پر ہم ایمان لے آئیں اور آپ کی راہ پر آ جائیں تو پھر کیا ہوگا؟ پھر ہوگا نتخطف من ارضنا, ہم سے ہماری زمینیں اور ہمارے ملک لے لیے جائیں گے, اچک لیے جائیں گے, یعنی عزت نہیں رہے گی. اور آج کا مسلمان کیا کہتا ہے؟ نعوذ باللہ, آج بھی یہ کہا جاتا ہے اگر ہم نے دین پر عمل کیا تو ہماری عزت کہیں نہیں رہے گی. کہتا ہے کہ نہیں کہتا؟ جی, جھوٹ کو کیسے چھوڑیں؟ جھوٹ چھوڑے بغیر کاروبار کیسے چلے گا؟ نعوذ باللہ, جھوٹ نہیں چھوڑ سکتے ہم, ہم سود نہیں چھوڑ سکتے. نعوذ باللہ, اگر ہمارے ملک میں اسلامی حکومت آ جائے, اگر عدالتیں, سیاست, تجارت اسلام کے مطابق ہو جائے تو دنیا ہمیں کھا جائے گی, دنیا نہیں مانے گی. نظر پھر بھی دنیا, کافر بھی تو یہی کہہ رہا ہے, آج کا مسلمان بھی یہی کہہ رہا ہے. اللہ نے قرآن کریم نے کھول کر بیان کر دیا. اپنے آپ کو دیکھیں, یہ کوئی کہانی اور قصوں کی کہانیوں کی کتاب نہیں ہے, رب کا قرآن ہے. اس وقت مشرکین نے یہ کہا, کافروں نے یہ کہا, ہمیں یہ خدشہ ہے. اور آج کا مسلمان بھی نعوذ باللہ یہ کہتا ہے, اگر چہرے پر سنت سجا لی تو میری عزت ختم ہو جائے گی. نعوذ باللہ, اگر میں نے اپنے ٹخنوں سے کپڑا اوپر کر لیا تو میری عزت ختم ہو جائے گی. عورتیں سمجھتی ہیں اگر ہم باپردہ بن گئیں تو لوگ ہمیں سمجھ جائیں گے یہ پرانے زمانے کی ہے, تم تو نئے زمانے کے ساتھ چلنے کے لیے تیار نہیں ہو, پتہ نہیں رشتہ بھی آتا ہے کہ نہیں آتا, اور نہ جانے کیا کیا باتیں شروع ہو جاتی ہیں. ارے دین, اللہ بتانا چاہ رہے ہیں آگے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس دین کے ساتھ ہے, اس دین کے ساتھ اللہ کی مدد ہے, اس دین کے ساتھ اللہ کی نصرت ہے. اور میں جس کے ساتھ اللہ کی مدد اور نصرت ہو, عزت دینے والی ذات وہی ہے, وہ عزت دے کر رکھتی ہے. تم گھبرا کیوں رہے ہو؟ اللہ نے آگے جواب دیا, نمبر ایک پہلا جواب دیا, فرمایا تم حرم میں رہتے ہو کہ نہیں رہتے؟ اس حرم میں امن کس نے دیا؟ سوال, حرم میں رہتے ہو, یہ اس وقت عرب کے اندر ہر طرف قتل و غارت گری تھی, ہر طرف ایک دوسرے کا خون کے پیاسے بیٹھے ہوئے تھے, اس کو قتل کر دیا, اس کو قتل کر دیا, لیکن حرم میں کوئی کسی کو قتل نہیں کیا کرتا تھا. اس حرم میں امن کس نے دیا؟ یہ جو نعمت دی ہے یہ ہم نے ہی تمہیں دی ہے, تم ہمارے نافرمان ہو تب بھی ہم نے تمہیں نعمت دی. اور آگے عجیب بات ارشاد فرمائی, یجبا الیہ ثمرات, اور دنیا سے ہر قسم کا رزق اس تمہارے علاقے کی طرف کھینچا چلا آتا ہے. یہ کس نے بھیجا ہے؟ آج دنیا کے اندر دیکھیں کسی جگہ اگر 15 لاکھ کا, اگر 20 لاکھ کا مجمع چلا جائے, وہاں جا کر صرف رزق کھانے پینے کی بات نہیں ہو رہی, دنیا کی تمام ضروریات کی بات ہو رہی ہے. اور آج تک آپ نے دیکھا
کہ مکہ مکرمہ میں حدود حرم میں حج کے موقع پر کتنے لوگ جاتے ہیں لیکن وہاں سے کبھی خبر نہیں آئی کہ رزق کی وہاں قحط ہو گیا ہے، مسائل پیدا ہو گئے، نہیں دوائیاں بھی پوری مل رہی ہیں، کھانے پینے کی چیزیں بھی پوری مل رہی ہیں، کپڑے بھی پورے مل رہے ہیں، جتنی اشیاء بازاروں کے اندر وہ وہاں واضح مقدار میں، اور دنیا کا کوئی بندہ ایسا نہیں کر سکتا، اللہ فرما رہے ہیں ہم کرنے والے ہیں، سبحان اللہ۔ وہ میدان وہ جگہ ایسی ہے جہاں پر یہ پھل ول نہیں لگتے، یہ سارے پھل بے موسم پھل کھانا ہے وہاں پہنچ جائیں آپ کو بے موسم پھل ملے گا، ہر قسم کا پھل ملے گا، امرود بھی ملے گا، کیلا بھی ملے گا، انگور بھی ملے گا، آم بھی ملے گا، سب چیزیں جا کر دیکھیں جن کا جانا ہوا ہے وہاں رب تعالیٰ کیا کیا نعمتیں دے رہے ہیں۔ فرمایا ہم ہیں، ہماری طرف سے وہ آتی ہیں، لیکن اکثر لوگوں کو پتہ نہیں ہے، وہ جانتے نہیں کہ رب تعالیٰ کی کتنی بڑی کرم نوازی اور مہربانی ہے۔ میں ابھی تک ہم نے تمہارے اوپر اتنے اتنے انعام کیے تمہیں نظر نہیں آتا، اور پھر آگے ارشاد فرمایا کہ تم سے پہلے بڑے لوگ تھے جن کی معیشتیں مضبوط تھی، اپنی معیشت پر اترایا کرتے تھے، ہماری معیشت ایسی ہے، معیشت پر اترایا کرتے تھے، قوم عاد، قوم ثمود، بڑی بڑی قومیں گزری ہیں، پھر ہم نے ان کو ہلاک کر دیا، صفحہ ہستی سے مٹا دیا، صفحہ ہستی سے مٹا دیا، اب ان کے گھر خالی ہیں، ہاں معدود چند کہیں تھوڑے بہت اگر لوگ ہیں تو ہیں، ورنہ ان کی جو جگہ ہیں ان کے گھر، کیونکہ عرب کا وہاں سے گزرنا ہوتا تھا، دیکھو تم گھر خالی پڑی ہوئے ہیں، وہاں کوئی رہنے والا نہیں ہے، ہم ہی اس کے اصل وارث ہیں۔ بتا رہے ہیں دنیا میں انسان مکان بناتا ہے، مکان بنا کر وہ سمجھتا ہے میں مالک ہوں، اللہ بتاتے تو مالک نہیں میں مالک ہوں، اس لیے کہ تو نے چلے جانا تیرے بعد کسی اور نے آ جانا، پھر اس نے بھی چلے جانا اس کے بعد کسی اور نے آ جانا، تو نے بوڑھے ہونا تو نے بھی چلے جانا پھر کسی اور نے آ جانا، ہم ہی کسی دوسرے کو دے رہے ہیں، تم مالک نہیں ہو مالک ہم ہیں، یہ تو دنیا کا دستور ہے۔ اور آخرت میں فرمایا جنت میں جس کو مل گیا ایک مرتبہ گھر تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مل گیا، اور وہاں ہمیشہ ہمیشہ جوان ہی رہیں گے، بڑھاپا تو آنا ہی نہیں۔ یہ دوسری بات ارشاد فرما دی، اور فرمایا کہ اللہ کا دستور ہے کہ وہ دنیا کے اندر کسی بھی بستی کو ہلاک نہیں کرتا، کسی بھی بستی کو تباہ نہیں کرتا، جب تک وہاں کے مرکزی بستی میں، مرکزی شہر کے اندر، مرکزی جگہ میں اپنے رسول کو نہ بھیج دے، اللہ کا یہ دستور ہے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عذاب آتا اگر نہ مانے، فرمایا ہم نے تمہارے اندر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہے، یہ پہلے ہم نے بھیجا ہے، اپنی یہ پورا ضابطہ پورا کیا کہ نبی آئے وہ بتا رہے ہیں یہ ہدایت کا راستہ ہے، یہ اللہ تک جانے کا راستہ ہے، اور ان لوگوں کو کیوں ہلاک کیا جو اس سے پہلے تھے، نافرمانی کی وجہ سے، گناہ کی وجہ سے رب کے احکامات کو توڑا، اس لیے ان کو ہلاک کیا گیا۔ ان کو بھی بتایا جا رہا ہے کہ یہ لوگ اگر ہلاک ہوئے ہیں، آج بھی اگر کوئی نافرمانی کرے گا، رب کو چھوڑے گا، وہ بھی ہلاک ہوگا۔ اس میں بھی ہمارے لیے تنبیہ ہے، گناہ اپنی زندگی سے کم کر دیں، نیکیوں کو بڑھانا شروع کر دیں۔ یہ جو پیچھے ہدایت کی بات آئی ہے نا، ہدایت بڑھتی بھی ہے گھٹتی بھی ہے، اس معنی میں نیکیاں کرتے چلے جاؤ ہدایت میں اضافہ ہوتا ہے، اور گناہ کرنے لگ جائے تو پھر ہدایت میں کمی واقع ہو جاتی ہے، دل کے اندر کمی آ جاتی ہے۔ یہ اشارہ ہے اس بات کی طرف، اپنی زندگیوں کو نافرمانیوں سے نکال دو۔ آج ہمارے ساتھ جو کچھ ہے وہ ہمارے اعمال کا نتیجہ ہے، رب تعالیٰ کی طرف کتنا جا رہے ہیں، گناہ بڑھتا چلا جا رہا ہے، نیکی گھٹتی چلی جا رہی ہے، جگہ جگہ پر، گھروں کے اندر، بازاروں کے اندر، اسکولوں کے اندر، ہاں وہ جگہ جو ایسی جگہ تھی کہ جہاں سے آگے والے کو سمجھایا جاتا، آج گھر میں ماں بھی سمجھانے کے لیے تیار نہیں، باپ بھی سمجھانے کے لیے تیار نہیں، اولاد جس راستے پر جا رہی ہے وہ راستہ جہنم کی طرف جانے والا، وہ راستہ آگ کی طرف جانے والا، اس راستے پر چل رہی ہے، لیکن کوئی روکنے اور ٹوکنے والا موجود نہیں ہے۔ وہ استاد جس استاد نے اولاد کو سمجھانا تھا، اپنے شاگرد کو اولاد سمجھ کر سمجھانا تھا بیٹا یہ رستہ ہے، وہ استاد بھی اپنے شاگردوں کو ڈانس سکھا رہا ہے کہ تم نے ڈانس کرنا ہے، وہ استانیاں بھی ڈانس سکھا رہی ہیں، گانے چلا رہی ہیں، تو پھر کیا بنے گا جی؟ جو بڑے تھے ان کے ذہن ہی خراب ہو گئے، تو آگے کی پود کے اوپر کیا اثر بڑھے گا؟ نافرمانی نافرمانی نافرمانی، گھروں میں نافرمانی، بازاروں میں نافرمانی، اور گلیوں کوچوں کے اندر نافرمانی، تو پھر کیا انتظار ہے کہ اللہ کی طرف سے کوئی رحمت آئے گی؟ ہمارے حالات درست ہونے والے ہیں، ان حالات پر تبصرہ کرنے سے کچھ نہیں ہونے والا، کہ ہم تبصرہ کر لیں صبح سے شام تک کیا ہوا، کس حکومت نے کیا کیا، کیا یہ کر رہی ہے، کیسے ہوگا کیسے نہیں ہوگا، ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ یاد رکھیں ہم میں سے ہر آدمی کو پتا ہے، نہ آپ کے اختیار میں، نہ میرے اختیار میں، نہ میں کچھ کر سکتا ہوں، نہ آپ کچھ کر سکتے ہیں، کرنے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، تو پھر ان سے کیوں نہیں رجوع کر لیا جاتا، ان کے سامنے کیوں نہیں جھک جاتے، اپنی توبہ کیوں نہیں کر لیتے، ان سے اپنے تعلق کیوں نہیں مضبوط کر لیتے کہ اللہ غلطی ہو گئی، گناہ ہو گیا، اپنی طرف سے، اپنے گھر والوں اور پوری امت کی طرف سے ہم معافی مانگ رہے ہیں، آپ ان حالات کو درست فرما دیجیے، آپ کے قبضہ قدرت میں ہے، سب کے دل آپ کے قبضہ قدرت میں، جس طرف چاہے آپ پھیر سکتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ پھیرنے پر قادر ہے، وہ قادر تو ہے، موجود ہے،
اس کے اوپر یقین تو ایسا ہونا چاہیے. لا الہ الا اللہ پڑھ لیا بات ختم ہو گئی, نہیں. لا الہ الا اللہ کا مطلب یہ ہے پوری دنیا اگر مجھے فائدہ پہنچانا چاہے, اللہ نہ چاہے تو پھر فائدہ پہنچ نہیں سکتا. اگر میں اللہ کو ناراض کر دوں, پوری دنیا مجھے چاہے کہ مجھے بچا لے, مجھے بربادی سے کوئی نہیں بچا سکتا جب تک اللہ نہیں چاہیں گے. اور اگر میں اللہ کو راضی کر لوں, اللہ کی مدد اور نصرت آ جائے, ساری دنیا مجھے تکلیف پہنچانا چاہے نہیں پہنچا سکتی جب تک اللہ نہیں چاہے گا. یہ یقین ہو, جس سے یہ یقین مضبوط ہوتا چلا جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کام بنائیں گے. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ تم یہ سمجھتے ہو تمہارے ہاتھ سے دنیا چلی جائے گی, میں دنیا تو تھوڑی سی ہے, آخرت کے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملنے والا ہے وہ بہتر بھی ہے پائیدار بھی ہے. تمہیں سمجھ کیوں نہیں آ رہی ہے بات؟ تم عقل نہیں رکھتے؟ اتنی موٹی سی بات نہیں سمجھ میں آتی کہ جو کچھ دنیا میں حقیر ہے ختم ہو جانا ہے, یہاں سب کچھ ختم ہونے والا اور وہاں پر سب کچھ باقی رہنے والا. باقی رہنے والے کے مقابلے میں ختم ہونے والے کو کیوں ترجیح دے رہے ہو؟ دنیا والے بھی کہتے باقی رہنے والے کو ترجیح دینی چاہیے نہ کہ ختم ہونے والے کو. ہم ختم ہونے والے کے پیچھے پڑے ہوئے, یہ دنیا کی زیب و زینت اسی نے ہمیں مارا ہوا ہے. اس نے میرے مرشد احمد اللہ ایک مرتبہ بنگلہ دیش تشریف لے گئے تھے, وہاں جا کر ایک بنگلے میں دیکھا بڑے وہاں پر پودے اور پھلواریاں اور بڑے گلاب کے پھول لگے ہوئے, تو فرمایا بہت خوش نما ہیں یہ بنگلے تمہارے, یہ گملوں کے جھرمٹ یہ رنگی نظارے. بہت خوش نما ہیں یہ بنگلے تمہارے, یہ گملوں کے جھرمٹ یہ رنگی نظارے. ارے جی رہے ہو یہ کس کے سہارے, کہ مرنے سے ہو جائیں گے سب کنارے. اگر قرب جانے بہارا نہیں ہے, یہ ننگے خزاں ہیں گلستہ نہیں ہے. بہت سے سلاتی ہوئے گھر سے بے گھر, دلوں میں جب ان کے کیا عشق نے گھر, مزہ ان کو آیا جو اس سنگ در پر, تو پایا فقیری کو شاہی سے بہتر. وہ دل جس میں جلوہ تمہارا نہیں ہے, وہ دل سب کا ہو پر تمہارا نہیں ہے. ارے اللہ تو ایسے ہیں, اس اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنے دل میں لینے کا موقع اللہ نے مجھے اور آپ کو دیا ہے. اس لیے اپنا جائزہ لینا ہے کہ ہمارے اندر آیا دنیا سے دل اچاٹ ہے کہ نہیں, آخرت کی طرف متوجہ ہے کہ نہیں, اور موت سے پہلے موت کی تیاری کی ہے کہ نہیں. یہ سب کی ذمہ داری ہے, مردوں کی بھی عورتوں کی بھی. اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ ایک بہترین موقع ہمیں رمضان کا عطا فرما رہے ہیں, الحمدللہ دوبارہ عطا فرما رہے ہیں. اس رمضان سے پہلے پہلے ہم اپنے آپ کو ایسا بنائیں, ادھر رمضان داخل ہو, ادھر رمضان کے داخل ہوتے ہی رب کی رحمتوں کی برسات ہمارے اوپر, ہمارے گھر والوں پر, ہمارے بچوں پر, ہمارے کاروبار پر, ہماری پوری زندگی پر, ہمارے شہروں پر, ہمارے ملکوں پر, تمام امت مسلمہ پر ہو جائے. یہ تب ہوگی جب میں اور آپ تیار ہو جائیں. ہم کسی اور کی طرف نہیں دیکھیں, میں اپنے آپ کو دیکھوں, میں نے اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے. کہ دوسرا ہی ٹھیک ہو رہا ہے, فلانے نے تو یوں کر رہا ہے, چھوڑو چھوڑو اس کو چھوڑو. میں اپنے آپ کو دیکھوں میں ٹھیک ہو رہا ہوں کہ نہیں ہو رہا. میں اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کے لیے تیار نہیں, میرے پاس معلومات بہت ہیں, میں دوسروں کو سناتا بہت ہوں, لیکن اپنے اندر زیرو ہوں, عمل میرے اندر نہیں, تو کیا فائدہ؟ اپنے اندر عمل لے کر آؤ, عمل لے کر آؤ اپنے اندر. عمل ہوگا تو کام بنتا چلا جائے گا. تو یہاں ہدایت دی جا رہی ہے کہ اپنے اندر یہ چیز پیدا کریں. اور دنیا کو مت دیکھو, دین ہے اصل, دین ہی میں عزت ہے, دین ہی میں عزت ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے ہی میں عزت ہے, اس کے علاوہ کسی چیز میں عزت نہیں. یہ نہ سمجھنا دین پر عمل کرنے سے دنیا ہاتھ سے نکل جائے گی, دنیا ہاتھ سے چھوٹے گی نہیں. اللہ انشاءاللہ اور زیادہ دیں گے, اللہ اور زیادہ دیں گے. اگر آپ دائیں بائیں نظر دوڑائیں گے تو پتہ چلے گا جو دین پر چل رہے ہیں کسی نہ کسی طریقے پر, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو دنیا دے رہے ہیں, الحمدللہ دے رہے ہیں. تو دین پر چلیں گے اللہ اور زیادہ عطا فرمائیں گے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. دو تین باتیں مزید ہیں. ایک تو مستند احادیث سے ثابت شدہ اعمال بتائے جاتے ہیں, اور ایک وضو کے طریقے سے متعلق چند باتیں عرض کرنی ہے. خواتین کی طرف سے پیغام آتا ہے بار بار کہ بھئی خواتین, بہت ساری خواتین ایسی ہیں جن کو ان چیزوں کے اندر معلومات پوری نہیں ہوتی, ان کو بتایا جائے. اس میں ہمارا بھی فائدہ ہے, ان کا بھی فائدہ ہے, اس لیے تھوڑی سی چند اہم باتیں عرض کر دیتا ہوں. وضو درست ہونے کے لیے چند باتیں ضروری ہیں. نمبر ایک, وضو تب درست ہوگا جب پورے اعضا جو دھونے والے ہیں ان کو باقاعدہ پانی بہایا جائے. تر کرنا کافی نہیں. بہانا پانی کا مطلب یہ کہ پانی ہم نے جو بہایا تو وہ بہ کر نیچے گر گیا یا آگے چلا گیا, یہ بہنا ہوتا ہے. پانی بہانا شرط ہے. کوئی آدمی صرف تر کر لے اور یہ سمجھے کافی ہو گیا تو وہ کافی نہیں ہوگا. تر کرنا کافی نہیں, ایک بات. نمبر دو, جسم پر کوئی ایسی چیز لگی ہوئی ہے جس کی وجہ سے پانی جسم تک نہیں پہنچ سکتا تو وضو درست نہیں ہوگا. ہونٹوں پر لپسٹک لگی ہوئی ہے, ایسی لپسٹک ہے جس کی وجہ سے پانی اندر نہیں جاتا. آج کل واٹر پروف لپسٹک آ رہی ہے, لگائی ہوگی, وضو نہیں ہوگا. ہاتھوں میں ناخن پالش لگی ہوئی ہے, ناخن پالش لگے ہونے کی حالت میں وضو نہیں ہوگا. ہاتھوں میں عورتیں آٹا گونتی ہیں, آٹا لگ گیا ناخن میں, کہیں پھنس گیا, خشک ہو گیا, آٹا لگا ہوا خشک ہو گیا,
اب وضو کرے گی وضو نہیں ہوگا کیونکہ خشک آٹے کے نیچے پانی نہیں جاتا، اس لیے اچھی طریقے سے دھونا ضروری ہے۔ مردوں میں بھی یہ بات ہے، عورتوں میں بھی یہ بات ہے کہ اگر کہیں آئل پینٹ لگ گیا، گھر میں پینٹ ہو رہا، آئل پینٹ لگ گیا، اس کے نیچے بھی پانی نہیں جاتا، اس کو بھی اتارنا ضروری ہے۔ کوئی کام کر رہے تھے، ایل وی ہاتھ میں لگ گئی، کہیں لگ گئی، جہاں جہاں دھونا ضروری ہے وہاں لگ گئی، اس ایل وی کو اتارنا پہلے ضروری ہے، اس کے بعد ہوگا۔ ایسے ہی جو بچے اسکولوں کے اندر پڑھتے وائٹو استعمال کرتے ہیں، وائٹو اگر ہاتھ میں لگ گیا تو اس کے نیچے بھی پانی نہیں جاتا، اس کو بھی اتارنا ضروری ہے۔ تو جو چیز اتر سکتی ہے اس کو اتارا جائے گا، الا یہ کہ کوئی ایسی چیز لگ گئی کہ وہ کھال اتر جائے گی لیکن وہ چیز نہیں اترے گی، تو پھر حکم نہیں اس کو اتارنے کا۔ ایسا بھی نہیں ہے کہ انسان اپنے آپ کو زخمی کر دے، ہاں جتنے ہو سکے اس کو اتارا جائے گا، پھر اس کے بعد وضو کیا جائے گا۔ غسل کا حکم اس کے ساتھ ہی سمجھ میں لیا جائے۔ وضو کے اندر تین اعضاء کو دھویا جاتا ہے، ایک عضو کے اوپر مسح کیا جاتا ہے، ہاں وہ سب کو معلوم ہے کہ چار فرض ہیں وضو کے اندر، تو چار فرضوں میں سے تین اعضاء کو دھونا ہے اور ایک عضو پر مسح کرنا ہے۔ چہرے کو دھونا ہے سر کے بالوں سے لے کر ٹھوڑی کے نیچے تک، ایک کان کی لو سے دوسرے کان کی لو تک۔ اب یہ اس پورے حصے میں کوئی بھی ایسی چیز نہ ہو کہ جس کی وجہ سے پانی جلد تک پہنچنے سے مانے ہو جائے، ایسا نہ ہو۔ اچھا مہندی بھی، ایک تو عام مہندی ہوتی ہے لیکن آج کل کون مہندیاں ایسی آ گئی جو ناخن پالش کی طرح ان کی پرت اترتی ہے باقاعدہ، اگر ایسی لگا دی، وہ مہندی لگا دی ہے اس کے اوپر مزید ارک بھی لگا دیا، ارک لگ گیا تو اس کی پرت بن گئی، تو جب تک اس کو نہیں اتاریں گے اس وقت تک وضو نہیں ہوگا۔ یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے، یہ عید کے موقع پر یا شادیوں کے موقع پر خواتین ایسا لگا لیتی ہیں، ان کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اگر وہ ایسی مہندی لگی ہوئی ہے، ایسا ارک لگا ہوا ہے جس کی ناخن پالش کی طرح پرت باقاعدہ اترتی ہے، تو پھر اس کو اتارنا ضروری ہے۔ جب تک اتاریں گے نہیں وضو درست نہیں ہوگا، اس کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ اور اسی طرح ہاتھوں میں کوئی انگوٹھی پہن رکھی ہے تو اس کو بھی ہلانا ضروری ہے تاکہ پانی اس کے نیچے تک پہنچ جائے، ہلایا نہیں پانی نہیں پہنچا، کوئی بال برابر بھی جگہ اس میں خشک رہ گئی تو وضو نہیں ہوگا۔ تو بہرحال ایک تو ہو گیا چہرہ دھونا، دوسرا پورے ہاتھ دھونا کوہنیوں سمیت، تیسرا سر کا مسا کرنا، چوتھائی سر کا مسا کرنا فرض ہے، پورے سر کا مسا کرنا مسنون ہے۔ تو چوتھائی سر کا مسا کرنا فرض، اور چوتھا پاؤں کا دھونا ٹخنوں سمیت، ہاتھ دھونے کوہنیوں سمیت، پاؤں دھونے ٹخنوں سمیت، یہ حکم ہے۔ یہ اس میں موٹی موٹی باتیں ہیں جو ذہن میں رکھنا ضروری ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ مسح کرتے ہوئے، مسح کس چیز کا کرنا ہے؟ یہ ہمارے چہرے میں ٹھوڑی کے نیچے جو سامنے والا حصہ ہے یہ کہلاتا ہے گلا، اس کو کہتے ہیں گلا۔ جو کانوں کان ہے دائیں بائیں، کانوں کے نیچے جو حصہ ہے اس کو کہتے ہیں گردن، اور جو بالکل پیچھے پیٹ سے، ہماری پیٹ سے ملا ہوا حصہ ہے، سر کا پیچھے والا حصہ، یہاں جو پیچھے حصہ آتا ہے اس کو کہتے ہیں گدی۔ یہ ذہن میں رکھے گا، جو مسا کرنے کا حکم ہے وہ گردن کا مسا ہے، گلے کا بھی مسا نہیں ہے، گدی کا بھی مسا نہیں ہے، یہ ذہن میں رکھے۔ عورتیں بھی ذہن میں رکھے، کانوں کے نیچے والا جو حصہ ہے اس کو گردن کہتے ہیں، یہاں کا مسا ہوگا، یہ مسا ہوگا، یہ یہاں کا مسا ہوگا، یہ مسا نہیں ہوگا۔ بعض لوگ یہ کرتے ہیں، یہ گردن کا مسا غلط ہے، یہ سنت سے ثابت نہیں ہے، کوئی سنت سمجھ کر کرے گا بدعت بن جائے گا۔ پیچھے کا مسئلہ بھی نہیں ہے، گدی کا مسئلہ بھی نہیں کہ پیچھے ہاتھ کر کے بالکل اچھے طریقے سے تلوار کی طرح چلاتے ہیں ہاتھ کہ اچھے طریقے سے کام ہو جائے، نہیں یہ نہیں حکم، یہ گردن ہے۔ یہ دیکھ لیں، یاد رکھیں، یہ گردن کا مسا حکم ہے، گردن کے مسا کرنے کا، اس کا مسا کیا جائے۔ مسواک کا اہتمام خواتین بھی کریں، مسواک کا اہتمام خواتین بھی کریں، اگر کسی کے دانت نازک ہیں نہیں کر سکتی تو اس کے جگہ کسی دوسری چیز کو استعمال کر لیں، لیکن مسواک سب سے بہتر ہے تاکہ ان کو بھی مسواک والا پورا پورا ثواب حاصل ہو جائے۔ اس کا وضو کا طریقہ بتا دیتا ہوں۔ وضو کرنے والے کو چاہیے کہ جب وضو کرنے کا ارادہ کرے تو سب سے پہلے یہ نیت کرے کہ میں پاکی کے لیے وضو کرتا ہوں، پھر وضو کرتے وقت بہتر یہ ہے قبلے کی طرف منہ کر کے کسی اونچی جگہ پر بیٹھ جائے تاکہ چھینٹے نہ پڑے۔ وضو کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے، سب سے پہلے تین دفعہ اپنے ہاتھوں کو گٹوں تک دھوئے، یہاں تک دھوئے پہلے ہاتھ اچھی طریقے سے، عورتیں بھی مل لیں، پھر تین دفعہ کلی کرے۔ اگر روزے سے نہیں ہے تو غرارہ کرنا، اچھی طریقے سے منہ میں پانی پہنچانا چاہیے۔ اسی طرح اگر روزے سے ہیں تو پھر غرارہ نہ کریں تاکہ ایسا نہ ہو کہ پانی حلق کے اندر چلا جائے۔ پھر مسواک کریں، اگر مسواک نہ ہو تو اپنی انگلی کو ہی دانتوں پر اچھی طریقے سے پھیر لیں تاکہ میل کچیل دور ہو جائے۔ پھر تین بار مرتبہ ناک میں پانی ڈالیں اور اچھی طرح ناک صاف کریں، پانی دائیں ہاتھ سے ہی ڈالا جائے گا، ناک کو صاف بائیں ہاتھ سے کیا جائے گا۔ پھر سر کے بالوں سے لے کر ٹھوڑی کے نیچے تک، ایک کان کی لو سے دوسرے کان کی لو تک، اچھی طریقے سے تین دفعہ چہرے پر پانی بہائیں اچھی طرح۔ اور مرد حضرات اگر داڑھی کے اوپر ہے، داڑھی گھنی ہے، تو صحیح طریقے سے داڑھی کو بھی، جو داڑھی کا حصہ چہرے کی حدود میں ہے، اس کو بھی اچھی طرح دھوئیں اچھی طریقے سے۔
پھر تین مرتبہ دایاں ہاتھ کوہنی سمیت دھوئیں، پھر بایاں ہاتھ کوہنی سمیت تین مرتبہ دھوئیں، اور پھر دونوں ہاتھوں کا خلال کریں۔ خلال کرنے کا طریقہ بس سیدھا ہے، اس میں کوئی لمبا چوڑا کام نہیں ہے۔ ایک ہاتھ کی ہتھیلی کو دوسرے ہاتھ کے پشت پر رکھ کر کھینچ دیں، خلال ہو جائے گا۔ یہ یہیں پر جب ہاتھ دھو لیے اس کے بعد اس کو کر لیں تاکہ کوئی جگہ خشک نہ رہے۔ پھر سر کا مسا کریں، سر کا مسا کرنے کے بعد کان کا مسا، کان کے اندر کے حصے کا شہادت کی انگلی سے مسا کریں، اوپر کے حصے کا انگوٹھوں سے مسا کریں، اور گردن کا مسا کریں۔ پھر تین بار اپنا دایاں پاؤں ٹخنوں سمیت دھوئیں، پھر بایاں پاؤں ٹخنوں سمیت تین دفعہ دھوئیں، اور بائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی سے دائیں پاؤں کی چھوٹی انگلی سے خلال کرنا شروع کر دیں۔ بائیں ہاتھ کی یہ چھوٹی انگلی ہے، دائیں پاؤں کی چھوٹی انگلی، اس کے درمیان اس کو گھسا کر، تاکہ اچھے طریقے سے وہاں پانی نہیں پہنچا، پانی پہنچ جائے، خلال کرتے کرتے بائیں پاؤں کی چھوٹی انگلی پر آ کر ختم کر دیں۔ یہ بہتر طریقہ ہے کہ اس کے مطابق خلال کر لیا جائے۔ یہ کچھ اہم باتیں تھیں جو اس کے اندر وضو کے اندر ذہن میں رکھنا ضروری ہے۔ درس کے بعد ایک تو سلام کرنا ضروری نہیں ہے، لیکن چونکہ ہفتے کے بعد ملاقات ہوتی ہے سلام کرتے ہیں، تو سلام میں مصافحے سے کے ساتھ ساتھ سلام بھی کرنا چاہیے، السلام علیکم کہنا چاہیے۔ ایک بات، نمبر دو، جھک کر نہیں سلام کرنا چاہیے۔ جھک کر تو مطلب اور کسی کے سامنے جھکا جاتا ہے، بندہ بندے کے سامنے نہ جھکے، اللہ کے سامنے صرف جھکا جاتا ہے۔ اس لیے اس بات کا بھی خیال رکھا کریں، بعض ساتھی جھک کر سلام کرتے تو اس سے پریشانی سی ہوتی ہے کہ تکلیف ہوتی ہے، کہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ سیدھے کھڑے ہو کر سلام کریں، کوئی اس میں پریشانی کی بات نہیں، ادب اپنی جگہ پر ہے، لیکن کھڑے ہو کر سلام کریں، جھک کر سلام نہ کیا کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم۔ ربنا اغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ يا إله العالمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حليم، يا كريم، يا واسع المغفرة۔ اے زمین و آسمان کے مالک، اے آسمانوں کو تھامنے والے اللہ، اے بے قراروں کو قرار عطا کرنے والے اللہ، اے مانگنے والوں کو دینے والے اللہ، اے پریشان حالوں کی پریشانی دور کرنے والے اللہ، اے غموں کو دور کرنے والے اللہ، اے اپنی ساری مخلوق کو روزی پہنچانے والے اللہ، اے چھوٹے چھوٹے بچوں کو روزی پہنچانے والے اللہ، اے ہمارے گناہوں پر ستاری کا پردہ ڈالنے والے اللہ۔ اس وقت امت مسلمہ پریشان حال ہے، مولا کریم آپ کے محبوب کی امت پریشان ہے۔ یہ سارے وہ لوگ ہیں جو آپ پر ایمان لائے، ربا آپ کا کلمہ پڑھا ہے، آپ کے محبوب کے نام لیوائے، آپ کے در پر اپنا سر رکھتے ہیں۔ مولا کریم، اے الہ العالمین، اس وقت یہ ساری امت پریشان حال ہے، اگرچہ یہ پریشانی ہمارے ہی اعمال کا نتیجہ ہے، لیکن ایک آپ ہی کا در ہے، آپ کے علاوہ کوئی در نہیں ہے مولا، یہی ایک چوکھٹ ہے۔ ہم کس کے سامنے جا کر اپنا رونا روئے مولا؟ اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، ہر انسان پریشان حال ہے مولا کریم، معاشی اعتبار سے پریشان، کاروبار کے اعتبار سے پریشان، گھریلو خرچے کے اعتبار سے پریشان ہے۔ اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، ہمارے ہاتھ آپ کے سامنے اٹھے ہوئے ہیں مولا، ہماری گردنیں جھکی ہوئی ہیں، دلوں کے اندر ندامت ہے مولا، آنکھوں میں آنسو ہیں، ہم اپنی طرف سے، پوری امت کی طرف سے آپ کے سامنے ہاتھ اٹھائے ہوئے، ہم اپنے سب گناہوں سے معافی مانگ رہے ہیں۔ اے اللہ، بالغ ہونے کے بعد سے اب تک جو کچھ ہم سے نافرمانیاں ہوئی، بھول کر، جان بوجھ کر، ہمارے علم میں یہ نہیں ہے، چھپ کر کی اعلانیاں کی، یا الہ العالمین، یا رب الرحیمین، ہمارے سب گناہوں کو معاف فرما کر ہم سب کو اپنے پیارے بندوں اور بندیوں میں شامل فرما لیجیے۔ مولا کریم، محروم نہ فرمائیے، ہم قبر کا عذاب نہیں سہ سکتے، ہم موت کی دشواریوں کو نہیں سہ سکتے۔ مولا کریم، اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا ذا الجلال والاکرام، آپ کو آپ کے 99 ناموں کا واسطہ، آپ کو آپ کے رحمان ہونے کا واسطہ، آپ کو آپ کے رحیم ہونے کا واسطہ، آپ کو آپ کے ودود ہونے کا واسطہ،
اے ارحم الراحمین اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے یا اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما کر، یا اللہ ہم سب پر اپنی رحمت کے دروازوں کو کھول دیجئے، پوری امت پر اپنی رحمت کے دروازوں کو کھول دیجئے، پوری دنیا کے اندر تمام مساجد میں آپ کے پیارے آپ کے سامنے ہاتھ اٹھاتے، مکہ شریف میں، مسجد نبوی میں، مسجد اقصا کے اندر، یا اللہ پوری دنیا میں ہر مسجد میں، اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا ذا الجلال والاکرام کرم فرما دیجئے، ربا رحم کا معاملہ فرما دیجئے، ہم سب کو بخش دیجئے، ہم سب کی توبہ کو قبول فرما لیجئے، ہم سب کو اپنے پیاروں کی فہرست میں شامل فرما لیجئے۔ مولا کریم الہ العالمین ہر مسلمان کو ہر قسم کی تنگی سے بچا لیجئے، مولا کریم ہمارے دین پر کوئی مصیبت نازل نہ ہو، مولا کریم ہمارے دین کی حفاظت فرما لیجئے، ہمارے ایمان کی، ہماری اولادوں کی ایمان کی، ہماری قیامت تک آنے والے نسلوں کے ایمان کی حفاظت فرما دیجئے۔ مولا کریم الہ العالمین اس ایمان کو بچا کر اپنے ساتھ قبر میں لے جانے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے اللہ، اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا ذا الجلال والاکرام، یا ارحم الراحمین، ہماری نئی نسل کی، ہماری نوجوان نسل کی، یا اللہ صحیح نہج پر تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ ہم سب کے دلوں کو اپنے دین کی طرف پھیر دیجئے، ہمارے گھر والوں میں سے، بیوی بچوں میں سے، بہن بھائیوں میں سے، اور مسلمانوں میں سے جن کے دل دین کی طرف نہیں ہے، یا اللہ ان کے دل بھی دین کی طرف پھیر دیجئے۔ مولا کریم دنیا کی تمام مساجد کو اپنے پیاروں کے سجدوں سے آباد فرما دے ربا، سب کے دلوں میں دین کی اہمیت پیدا فرما دے ربا۔ اے الہ العالمین دین کے جتنے شعبے ہیں، یا اللہ جس شعبے میں ہم میں سے اور پورے امت مسلمہ میں سے جو جس جگہ پر بہتر انداز میں کام کر سکتا اس میں قبول فرما لیجئے، مولا قبول فرما لے ربا، قبول فرما لیجئے، مرتے دم تک اسی طرح دین کے ساتھ جوڑے رکھیے، یا اللہ دین کے ساتھ جوڑے رکھیے، قرآن کے ساتھ جوڑے رکھیے، اپنے حبیب کی سنت کے ساتھ جوڑے رکھیے، اپنی زندگی میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو لانے کی توفیق عطا فرما دیجئے۔ اے الہ العالمین جتنے بھی مرد، جتنی بھی خواتین، بچے بچیاں جتنے موجود ہیں، یا اللہ ہم سب کو اپنے محبوب کی سیرت اور صورت کے مطابق اپنے آپ کو بنانے کی توفیق عطا فرما دے۔ یا الہ العالمین، یا ارحم الراحمین، یہ جو دنیا کی حرام خواہشات، حرام جذبات، حرام تمنائیں ہیں، یا اللہ گناہوں کے جذبات ہیں، یا اللہ ان سب سے، یا اللہ ان پر عمل کرنے سے، ان گناہوں سے ہم سب کی حفاظت فرما دے۔ یا اللہ اچھے اچھے نیک نیک جذبات دل میں پیدا کر دے، مولا کریم نیکی کی طرف راغب فرما دے۔ اے اللہ ہمارے شعبان کے مہینے میں برکت عطا فرما دے، یا اللہ ہمیں صحت دے کر، یا اللہ ہمیں خوب تندرستی دے کر، یا اللہ برکت دے کر، یا اللہ ہمیں رمضان المبارک نصیب فرما دے، اور رمضان المبارک کو ہمارے لیے سلامت رکھ دیجئے، ہمیں رمضان المبارک کے لیے سلامت رکھ دیجئے، اور پہلے دن سے ہی رمضان کے، یا اللہ ہم پر رحمتوں کا نزول فرما دیجئے، اس کے آنے سے پہلے جو تیاری کرنی چاہیے وہ ہمیں تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما دے، ہمیں نمازوں کا پابند بنا دے، مولا نمازوں کا پابند بنا دے، روزانہ کی پانچ نمازیں پڑھنے والے بن جائے، مولا کریم نمازوں کا پابند بنا دے، قرآن کی تلاوت کا پابند بنا دے، ذکر و اذکار و تلاوت و تسبیحات کا پابند بنا دے ربا، تمام اپنے احکام پر عمل کرنے والا بنا دے، بچوں کو اپنے ماں باپ کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، اپنے ماں باپ کی فرما برداری کرنے والا بنا دے۔ مولا کریم الہ العالمین اے ارحم الراحمین، والدین کو اپنی اولاد سے محبت کرنے والا بنا دے، گھروں میں سب کو شیر و شکر فرما دے، جو بیوی اپنے شوہروں کی نافرمان ہے ان کو شوہروں کا فرما بردار بنا دے، جن بیویوں کی، جن عورتوں کی زبان تیز ہے، یا اللہ زیادہ چلتی ہے، جس سے جھگڑے ہوتے ہیں، ان کی زبان کو یا اللہ اعتدال میں پیدا کر دیجئے، اعتدال میں کر دیجئے۔ یا الہ العالمین، اور جو شوہر اپنی بیویوں پر ظالم ہے، ان کے دلوں میں نرمی پیدا فرما دے، رحم پیدا فرما دے۔ جو اپنی گھر والوں کے، یا اللہ اخراجات پورے نہیں اٹھا رہے، یا اللہ ان کو اخراجات اٹھانے کی توفیق عطا فرما دے۔ مولا کریم گھروں میں خوب، یا اللہ اپنے قرآن کی بدولت، اپنے نمازوں کی بدولت، یا اللہ خوب اپنی رحمتوں کا نزول فرما دے۔ یا اللہ گھروں میں جائیں، دلوں میں چین پیدا ہو جائے، دلوں میں سکون آ جائے، گھروں میں چک چک سے، جھگڑوں سے، اونچی آواز میں باتیں کرنے سے اور لڑنے سے، اس سب سے ہم سب کی حفاظت فرما دیجئے، ہمارے دلوں کو پاک فرما دیجئے، کینے سے، بغض سے، حسد سے، تکبر سے، ریا سے، نفاق سے، ہر قسم کے گندے اخلاق سے ہمارے دلوں کو پاک فرما دے۔ ہمارے دلوں میں کسی کے بارے میں حسد ہے، بغض ہے، کینہ ہے، عداوت ہے، یا اللہ وہ نکال کر دل میں محبت بھر دیجئے۔ مولا کریم کسی کے دل میں ہمارے بارے میں کینہ ہے، عداوت ہے، حسد ہے، بغض ہے، اللہ ان کے دلوں کو ہمارے بارے میں صاف فرما دیجئے۔
مولا کریم اے الہ العالمین ہمارا یا اللہ ہمارا باطن ہمارے ظاہر سے اچھا بنا دے اور ہمارا ظاہر بھی اچھا بنا دے, ہمارا ظاہر بھی نیک بنا دے مولا کریم, ہمارا ظاہر بھی اپنے محبوب کے طریقے اور سنت کے مطابق بنا دیجئے اے الہ العالمین. جتنے ہمارے عائز و اقربا دنیا سے جا چکے سب کی قبروں کو نور سے منور فرما دے, جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما دے مولا کریم اے الہ العالمین. یا ذل جلال والاکرام ہم میں سے جن کے والدین زندہ ہیں یا دونوں میں سے کوئی ایک زندہ ہے ان کی ہر بیماری دکھ درد تکلیف دور فرما دے یا اللہ, ان کو عافیت عطا فرما دے, عافیت عطا فرما دے یا اللہ, ان کو لمبی عمر عطا فرما دے, لمبی عمر دے کر خوب خوب اپنی عبادت کرنے والا بنا دے اور ہم سب کو بھی لمبی عمر دے کر اپنی عبادت میں اپنی عمریں گزارنے کی توفیق عطا فرما دے. جتنے بیمار ہیں یہاں مسجد میں گھروں میں, یہ کچھ ساتھی اپنے دوستوں کے لیے کہنا چاہتے ہیں, ایک ساتھی کی بہن بیمار ہے چار بائی پر لیٹی ہوئی ہے, بار بار وہ کہتے رہتے ہیں بیچارے پریشان ہیں. اسی طرح اور بھی بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے کہا اپنی اولاد کے لیے والدین کے لیے, یا اللہ سب کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما. یہاں ہمارے اندر کوئی بیمار بیٹھا ہے, ہسپتالوں میں کوئی بیمار ہے, گھروں میں کوئی بیمار ہے, بڑوں میں سے کوئی بیمار ہے, چھوٹوں میں سے کوئی بیمار ہے, مردوں میں سے کوئی بیمار ہے, عورتوں میں سے کوئی بیمار ہے, سب کو مکمل پہلے سے بڑھ کر صحت نصیب فرما دے یا اللہ. سب کو رمضان سے پہلے خوب صحت دے دے تاکہ رمضان میں آپ کی عبادت خوب کر لیں مولا, ایسی ہمت دے دے, ایسی صحت دے دے, ایسی توفیق دے دے کہ پورا رمضان ہم آپ کو یاد کرنے والوں میں شامل ہو جائیں. مولا کریم اے الہ العالمین اے ارحم الراحمین اس مسجد کو, دنیا کی تمام مساجد کو اپنے پیاروں کے سجدوں سے آباد فرما دے, مرتے دم تک اسی طرح دین کے ساتھ جڑے رہنے کی توفیق عطا فرما دے اے الہ العالمین. سلامتی اعضاء سلامتی ایمان کے ساتھ زندہ رکھیے, سلامتی اعضاء سلامتی ایمان کے ساتھ دنیا سے اٹھائیے, رقیق القلب رحیم المزاج حلیم التبا بنا دیجئے, قلب سلیم فہم سلیم عقل سلیم عطا فرما دے اور عقل سلیم پر فضل عظیم عطا فرما دے. مولا کریم با حیا با وفا با خدا بنا دیجئے یا اللہ, با حیا با وفا با خدا بنا دیجئے. مولا کریم صحت کے ساتھ پاک دامنی کے ساتھ عفت کے ساتھ یا اللہ اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے. مولا کریم اے الہ العالمین ہمارے دائیں بائیں اوپر نیچے سامنے پیچھے ہر طرف نور پیدا فرما دیجئے, جس طرح آج آپ نے اپنے در پر آنے والا بنایا, مرتے دم تک اسی طرح پانچوں وقت اپنے در پر صف اول میں آ کر جب تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین یا رب العالمین.